تین فٹ کی برف پڑی ہے. تو جو ہمارا ویکسین کا جو سلسلہ تھا 15 سے لے کر 18 سال کی عمر تک کے بچوں کا اسکولوں میں, وہ ہماری ٹیمیں اس موسم میں بھی جا رہی ہیں اور کافی ہائی ریچ کے ایریا ہے جہاں جہاں جو جو اسکول ہمارا جو پہلے دن ایک ٹارگیٹ بنتا ہے, ایک میپ بنتا ہے ہمارا مائکرو ایکشن پلان, اس کے مطابق ٹیمیں ہماری جا رہی ہیں اور ویکسین جو ہے وہ بچوں کو کی جا رہی ہے. تو ڈیفیکلٹیز اس میں یہ آ رہی ہیں کہ تھوڑا سا یہ ایونٹ زون ہے, یہاں پر اسکولوں میں جو ہے میکسیمم اسکولوں میں چھٹیاں پڑی ہوئی ہیں میکسیمم, لیکن جو ہمارے ٹیچر صاحبان ہیں, جو ہمارے پی آر آئی ہیں, آشا ہماری ہیں, اے ایم ایم ہیں, وہ بچوں کو اکٹھا کر رہی ہے اور ہم ویکسین کا جو پروگرام ہے بچوں میں وہ ہم لگاتار ہم نے شروع کیا ہوا ہے. تو دوسری بات رہ گئی اسنو فال میں, مین ریزن ہوتی ہے ہماری کوئی پریگننٹ لیڈی کہیں کسی آؤٹ ایریا میں پھنس نہ جائے, تو اس سلسلے میں بھی ہم نے ہر جگہ انتظام رکھا ہوا ہے, ہماری ایمبولینسیں جو ہیں وہ بھی کھڑی ہیں. تو اس کے ساتھ ہماری جیسا کہ آپ کو بتائیں کل بھی سی ایچ سی کنڈی میں ہماری 3 ڈلیوری ہوئی ہیں اور اسی طرح پی ایچ سی بدل میں ہماری ڈلیوری 2 ہوئی ہیں, آج صبح